آج ویو 360 میں خیبر پختونخوا میں عسکریت پسندی کے لوٹنے کا خدشہ، مرکزی حکومت کیا کر رہی ہے؟ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں عورتوں کو صحت کے مسائل ہونے کا خدشہ زیادہ کیوں ہے؟ لیڈیز ہمارے پاس یہاں پہ کافی آئی ہیں اور ان میں موسٹلی جو ہے تو وہ انیمک ہیں، کافی زیادہ کیلشیم کی کمی بھی کافی زیادہ میں ہے۔ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے منسلک پاکستانی امریکیوں کی سیلاب زدگان کی مدد کے لیے مہم، ہم نے سوچا ہم جتنا کلیکشن کر سکیں پاکستان کے لیے، ہمارا امریکہ میں ہونے کا کوئی فائدہ ہونا چاہیے۔ وائس آف امریکہ کے واشنگٹن اسٹوڈیوز میں آپ سب کو خوش آمدید، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ویو 360 اور میں ہوں اسد اللہ خالد۔ خیبر پختونخوا کے ایک صوبائی وزیر کو مبینہ طور پر تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے ملنے والے بھتے کے خط کے بارے میں خبروں کے بعد صوبے میں عسکریت پسندی، خاص طور پر قلعدم تنظیم کے دوبارہ سر اٹھانے کے بارے میں خدشات میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ اس ماہ کے شروع میں سوات میں عوام نے ایک اسکول وین پر عسکریت پسندوں کے حملے کے خلاف زبردست مظاہرے کیے تھے۔ مقامی لوگ بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے جاری رکھے ہوئے ہیں، جس میں چار باغ میں حملے کے ذمہ داروں کی گرفتاری، علاقے میں عسکریت پسندوں کے ٹھکانوں کے خلاف آپریشن اور ریاست کی رٹ کو چیلنج کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اسی سلسلے میں آج آئی جی کے پی کے کی طرف سے ایک پریس کانفرنس کی گئی، جس میں انہوں نے کہا کہ یہ سوات وین کا جو واقعہ تھا وہ ایک ذاتی دشمنی کا واقعہ تھا۔ سوات میں کئی ہفتوں سے جاری احتجاج پر پاکستان کی پارلیمان کی کیا رائے ہے اور ان کے خیال میں اس کا کیا حل ہونا چاہیے؟ اسلام آباد سے عاصم علی رانا کی اراکین پارلیمنٹ سے بات ہوئی۔ خیبر پختونخوا اور بالخصوص سوات میں طالبان کی واپسی اور امن و امان کی صورتحال پر جہاں ان علاقوں کے عوام احتجاج کر رہے ہیں، وہیں ارکان پارلیمان بھی شدید تشویش کا شکار ہیں۔ ارکان پارلیمان کا کہنا ہے کہ عوام کے تحفظ کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومت کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا۔ ریٹ چیلنج کس نے کی اور یہ کیا ایک دن میں ہوا ہے؟ یہ کیا ایک مہینے میں ہوا ہے؟ یہ کیا چھ مہینے میں ہوا ہے؟ یہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہوا ہے، اور گزشتہ دو ادوار سے کے پی کے میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے۔ تو دس از اٹرلی پیورلی نیگلیجنس آف دا کے پی کے گورنمنٹ کہ اس نوبت تک وہاں پہ سچویشن کو لے آئے ہیں کہ اب ان کے اپنے منسٹروں کو جو ہے بھتے کی پرچیاں آ رہی ہیں۔ نان کارپوریشن صوبے کا وفاق کے ساتھ ڈائریکٹلی وفاق کا تو اس میں ہے، لیکن وفاق یہ کر سکتی ہے کہ اپنے اون پہ تو وہاں پہ ایکشن نہیں کر سکتی جب تک صوبہ اس کو کہے نا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وفاق تو ان کو انفارم کر رہا ہے، وفاقی حکومت کا جو رول ہے وہ پلے ہوگا، لیکن ود ان دا لمیٹیشن انٹیریئر کی ذمہ داری پروونشل اٹانومی کے بعد یہ صوبے کی حکومت اور وہاں کے وزیر داخلہ اور وزیر اعلیٰ ان کی ذمہ داری ہے۔ لوگ لائے گئے تھے تو ان کو اس طرح طریقے سے لانا یہ میرے خیال میں ملک کے ساتھ غداری کے اس میں ذمہ میں آتے ہیں، اور اس سوات کے خصوصی سوات کے عوام کے لیے یہ بہت اچھا پیغام نہیں تھا۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ صرف سوات ہی نہیں بلکہ پورے خیبر پختونخوا میں ایسے واقعات میں سال 2019 کے بعد اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ حکومت اور کالعدم تحریک طالبان کے درمیان مذاکرات کے کوئی مثبت نتائج اب تک سامنے نہیں آئے۔ ٹی ٹی پی نے 1 ستمبر سے پھر مڑ کے اٹیک شروع کر دیے ہیں، اور آپ نے دیکھا ہے کہ وہ یہ سپٹمبر جو ہے وہ اس سال کا ہمارے اعداد و شمار کے مطابق سب سے زیادہ ملیٹنٹ اٹیکس اگر کسی مہینے میں ہوئے ہیں تو وہ سپٹمبر میں ہوئے ہیں۔ تو وہ تو مذاکرات تو کسی سرے ہی نہیں لگے ہیں، اور وہ جنگ بندی جو ہے نا پریکٹیکلی ختم ہو گئی ہے۔ طالبان ٹی ٹی پی والے کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے نا وہ دفاع میں حملے کر رہے ہیں، لیکن دفاع میں حملے کرتے کرتے پورے سال کے سب سے یعنی موسٹ وائلنٹ منتھ بنا کے رکھ دیا انہوں نے جو پچھلا مہینہ تھا، اور اس مہینے بھی بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں، تو وہ مذاکرات تو کسی سرے ہی نہیں لگے۔ بیشتر حکومتی ارکان پارلیمان کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی، دہشت گردی اور بھتہ خوری کے واقعات پر وفاق سے مدد مانگی جا سکتی ہے، جبکہ خیبر پختونخوا حکومت کا کہنا ہے کہ سوات میں ہونے والے زیادہ تر واقعات دہشت گردی کے نہیں بلکہ ذاتی دشمنی کا نتیجہ ہیں۔ کیمرامین سلمان ادریس قاضی کے ساتھ عاصم علی رانا، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ اور اراکین پارلیمنٹ میں آج جو ہم نے ابھی اوپینین لی اس میں زیادہ تر اوپینین ہمیں اس لیے اپوزیشن کی یا کرنٹ گورنمنٹ کی نظر آتی ہے، اگر ہم کے پی گورنمنٹ کی اپوزیشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کے اراکین اس اسمبلی میں اس وقت نہیں ہیں۔ تو خیبر پختونخوا کی حکومت کی طرف سے بھی شدت پسندی کے واقعات کے حوالے سے ان پر جو تنقید ہو رہی ہے، اس کے جواب میں پریس کانفرنس ہوئی آج صوبے کے وزیر اعلیٰ کے مشیر بیرسٹر سیف کی طرف سے، جس میں انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ سوات میں امن کے لیے صوبائی حکومت سب سے آگے ہوگی
آگے آنے والے پروگرامز میں ہم کوشش کریں گے کہ پی ٹی آئی کے نمائندوں سے بھی اس حوالے سے بات کریں اور صوبائی نمائندوں سے اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز لے سکیں۔ کے پی کے وزیر اعلیٰ کے مشیر بیسو سیف نے کل بھی ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں انہوں نے دہشت گردی کے واقعات کی وجہ سے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکراتی عمل تعطل کا شکار ہونے کی بات کی۔ کارمن بخاری سیکیورٹی امور کے ماہر ہیں، اس وقت ہمارے ساتھ ہیں۔ ان سے خیبر پختونخوا میں حالیہ شدت پسندی اور صوبائی وزیر عاطف خان کو مبینہ بھتے کی ڈیمانڈ پر بات کرتے ہیں۔ کارمن، پہلے تو عوام احتجاج کر رہے تھے کہ صوبے میں اب تو اگر ہم دیکھیں تو ایک طرف صوبائی وزیر کو بھی دھمکی موصول ہوئی ہے، کیا صورتحال حکومت کے کنٹرول سے باہر ہو چکی ہے صوبائی یا وفاقی دونوں کے کیس میں، یا کوئی مصلحت آڑے آ رہی ہے اس میں؟ دیکھیں اسد، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو سیاسی انتشار ہے، وفاق میں جو ہے پی ڈی ایم کی حکومت ہے اور صوبے کے اندر جو ہے پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور ان کا آپس میں جو جھگڑا ہے اس کا بھرپور فائدہ جو ہے وہ یہ ملیٹنٹس اٹھا رہے ہیں، ٹی ٹی پی اور دیگر اور جو فیکشنز ہیں۔ پھر اس میں یہ بھی عمل ہے کہ دیکھیں یہ چیز جو ہے کوئی اچانک یہ ٹیپ نہیں آن ہو جاتا ملٹنسی کا، کہ یہ وقت لگتا ہے، اور شاید جو ہے آپ کے رپورٹ کے اندر ایک ممبر پارلیمنٹ جو ہے یہ بات کہہ رہی تھی، اور میں ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ چیز بڑے عرصے سے پنپ رہی تھی۔ اور سوال یہ اٹھتا ہے کیونکہ ابھی اپریل میں حکومت آئی ہے پی ڈی ایم کی، اس سے پہلے پی ٹی آئی کی وفاق میں بھی حکومت تھی اور جو ہے صوبے کے اندر بھی تھی، تو اس وقت صوبہ جو ہے وفاق کے ساتھ مل کر تو کوئی جو ہے پری ایمپٹیو کارروائی کر سکتا تھا، اگر صوبے کے اختیار میں نہیں تھا، ان کی کیپبلٹی نہیں تھی تو وفاق سے مدد لے سکتے تھے، لیکن نہیں کی۔ دیکھیں دو طریقے کار سے جو ہے ملٹنسی ابھرتی ہے، ایک تو معاشرتی طور پہ ان کے پاس کچھ لیول آف سپورٹ ہوتی ہے، پھر یہ ہے کہ اگر آپ کی انتظامیہ نا اہل ہے اور آپ کے جو آرمر ہے اس کے اندر چنکس ہوں، تو پھر ظاہر ہے ملٹنٹس جو ہے وہ ان چور راستوں سے جو ہے آ کر تو اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیتے ہیں، ایک مشین تیار کر لیتے ہیں کہ جو وقتاً فوقتاً جو ہے پھر جب ان کو فیصلہ لیں کہ ہاں بھائی کہاں حملہ کرنا ہے، پھر وہ وہاں حملہ ہو جاتا ہے۔ تو آپ سلیپنگ سیلز کو بھی ریفر کر رہے ہیں، لیکن آن دا ادر سائڈ ایک چیز کامران، آج جو بیسیکلی کہی گئی، ابھی میرے پاس جو آئی ڈیٹیل، اس میں کہا گیا کہ جو تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے ایک اعلامیہ جاری کیا گیا، جو آج ہم نے بیرسٹر سیف کی پریس کانفرنس دیکھی اس کے جواب میں، اس میں انہوں نے کہا کہ افغانستان میں ٹی ٹی پی کے مجاہدین افغانستان کی سرزمین پر نہیں بلکہ شروع ہی سے پاکستانی سرزمین پر موجود تھے، اس پہ آپ کمنٹ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ گزشتہ سالوں اور دہائیوں کے اندر یہ جو ہے بڑی ڈبیٹ ہوتی تھی، امریکہ کہتا تھا کہ جی افغان طالبان جو ہیں وہ پاکستان کی سرزمین پر ہیں، اور پاکستان کہتا تھا نہیں یہ تو جو ہے آپ کی جانب ہیں تو آپ جو ہے سیکیورٹی کے ذمہ دار ہیں، تو یہ بیک اینڈ فورتھ ایک جو ہے ڈائر ڈرائیو چل رہا تھا، یہ وہی ہے۔ دیکھیں سوال یہ نہیں ہے کہ ہاں بھائی کون کہاں پر ہے، سوال یہ ہے کہ یہ اس کی میکینکس کیا ہوتی ہیں۔ ظاہر ہے ان کے پاس اسٹریٹیجک ڈیپتھ ہے افغانستان کے اندر، جیسے طالبان کے پاس اسٹریٹیجک ڈیپتھ تھی امریکہ کی جو ہے نا وہ آکوپیشن کے زمانے میں پاکستان کے اندر، لیکن وہاں سے آ کے بھاگ کے تو کوئی نہیں آتا نا، گاڑی میں بیٹھ کے جو ہے بم لے کے تو آ کے مار کے بھاگ کے تو نہیں جاتا نا، دیٹس لوڈیکس۔ آپ کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر کے پی کے اندر موجود ہیں۔ تو صوبے کے وزیر اعلیٰ کے مشیر نے جو کل بھی پریس کانفرنس کی، اس میں بھی انہوں نے طالبان سے سوات چھوڑنے کی اور افغانستان واپس جانے کی اپیل کی تھی، آج ان کی ٹون کچھ ڈفرینٹ تھی، لیکن کیا یہ مسئلہ اپیل سے حل ہونے والا ہے یا کچھ اور کرنے کی ضرورت ہے یا اس کا وقت نہیں ہے؟ معافی چاہوں گا جو ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ احمقانہ قسم کی پالیسی ہے اور اس قسم کے بیانات غیر ذمہ دار ہیں۔ یہ جو ہے اگر کوئی عام آدمی کہہ رہا ہو تو بندہ سمجھ سکتا ہے، لیکن اگر کوئی آفیشل یہ کہہ رہا ہے تو آئی ڈونٹ نو کہ بھائی وہ مطلب کیا کر رہے ہیں۔ کامران، ایک رائے یہ بھی ہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ہونے والے مذاکرات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا اور نہ ہی اس کا کوئی مستقبل ہے، تو حکومت کے پاس آپشنز بچتی کیا ہیں پھر؟ دیکھیں حکومت کے پاس بہت کچھ کر سکتی ہے، حکومت جو ہے ظاہر ہے لانگ ٹرم کے لیے جو ہے آپ کو جنگ کی تیاری کرنی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ شارٹ ٹرم کے اندر آپ اس کا تدارک نہیں کر پا رہے، لیکن شارٹ ٹرم کے اندر بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، آپ اپنی انٹیلیجنس کو بہتر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ جو ہے مطلب وفاقی جو ادارے ہیں آئی ایس آئی ہو گیا، اور اگر جو ہے آپ کی جو صوبائی پولیس ڈپارٹمنٹ ہے اس کو فعال کر سکتے ہیں، بہت کچھ کیا جا سکتا ہے شارٹ ٹرم کے اندر۔ یو پلان فار وار ان دا لانگ ٹرم، انشاءاللہ وار نہیں ہوگی، لیکن یہ ہے کہ اگر وقت ضرورت پڑ جائے تو آپ تیار ہیں، مین ٹائم آپ کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن کریں، اور جو ہے تاکہ کاؤنٹر انسرجنسی کی جو بھاری ہیوی لفٹنگ ہے وہ آپ کو نہ کرنی پڑے، کرنے کو بہت کچھ ہے اگر کرنا چاہیں تو۔
تو یہ وفاق اور صوبائی حکومت کے تعاون سے ہوگا، صوبائی حکومت کرے گی یا کوئی اور اس کا فیصلہ کرے گا؟ ظاہر ہے صوبائی حکومت جو ہے اگر چاہتی ہے کہ بھائی، کیونکہ دیکھیں نا یہ تو اب سیاسی بھی ایک سینسیٹیو معاملہ ہے نا، پی ٹی آئی کہہ سکتی ہے کہ وفاق ہمارے صوبے کے اندر جو ہے وہ مداخلت کر رہی ہے اور وہ جو ہے پھر ایک سیاسی مسئلہ بن جاتا ہے، تو پھر آپ کیجئے، ٹھیک ہے آپ اپنی سیاسی لڑائی کو، سیاسی جو آپ کی کمپٹیشن چل رہی ہے وہ چلنے دیں، لیکن صوبے کے اندر جو ہے جو اب ماحول چل رہا ہے اس کے لیے تو کچھ کریں، آپ کی سیاست چلتی رہے گی لیکن ملک کا نقصان تو نہ کریں نا، لوگوں کو تکلیف تو نہ دیں. اب دیکھیں جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں تو آپ کے پاس عوامی سطح پہ بھی سپورٹ ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے اپنا پشتون تحفظ موومنٹ کو بھی جو ہے نا بیچ میں شامل کیا جا سکتا ہے. بہت سارے آپ کے پاس ٹولز ہیں جو آپ بروئے کار لا کے تو اس چیز کو رول بیک کر سکتے ہیں یا کم از کم ایک ریزسٹنس پیدا کر سکتے ہیں، ریزسٹنس ڈیولپ ہو سکتی ہے. اس کے لیے بہت شکریہ کامران بخاری، آپ ہم سے بات کر رہے تھے اس حوالے سے جو خیبر پختونخوا کے اس وقت حالات ہیں. خیبر پختونخوا کو شدت پسندی کے علاوہ ایک اور چیلنج جس کا سامنا ہے وہ اس سال ہونے والی شدید بارشوں کے بعد آنے والا سیلاب ہے. متاثر ہوا کے پی کے بھی اس سے باقی صوبوں کی طرح ملک کے اور پورے ملک میں سیلاب سے متاثرہ افراد کی تعداد اس وقت جو وفاقی اعداد و شمار کے مطابق ہے وہ 3.25 کروڑ کے لگ بھگ ہے، اور وفاقی حکومت کے مطابق نقصانات کا تخمینہ اب 40 ارب ڈالرز تک پہنچ گیا ہے. ماہرین کے مطابق سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں تقریباً 10 لاکھ خواتین پریگنینسی اور ماہواری کے مرحلے سے گزر رہی ہوں گی. ان علاقوں میں خواتین کو صحت سے متعلق اور طبی سہولتوں کی رسائی میں کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جانتے ہیں پشاور سے عمر فاروق کی اس رپورٹ میں. شکور بی بی کا تعلق نوشہرہ کے گاؤں خویشکی سے ہے. گزشتہ ماہ سیلاب میں ان کا گاؤں ڈوب گیا تھا. وہ کہتی ہیں کہ جب سیلاب آیا تو ان کی بہو حاملہ تھی. آج وہ علاقے میں حکومت اور پاکستان پولیو ایریڈیکیشن پروگرام کے تعاون سے قائم ایک میڈیکل کیمپ میں اپنا اور اپنی بہو کا علاج کرانے آئی ہے. تکلیف دل ترور اڈیر زیادتی ہے. ہمارے گھر میں ایک حاملہ عورت بیمار تھی، اس وقت کوئی ایمبولینس نہیں تھی. بڑی مشکل سے ہم اسے اسپتال لے کر گئے کیونکہ سیلاب میں سارے راستے بند تھے. ہمارے یہاں ایک ڈسپنسری موجود ہے لیکن وہ بھی ابھی فنکشنل نہیں ہے. شکور بی بی کی بہو کی طرح خیبر پختونخوا میں ہزاروں خواتین سیلاب سے متاثر ہیں. سیلاب سے چارسدہ کے علاوہ نوشہرہ اور سوات کے اضلاع بھی بری طرح متاثر ہوئے ہیں. متاثرہ خواتین کی مدد کے لیے خیبر پختونخوا حکومت اور دوسرے فلاحی اداروں نے متاثرہ علاقوں میں میڈیکل کیمپس لگائے ہیں جہاں خاص کر خواتین کے مسائل کو توجہ دی جا رہی ہے. چارسدہ میں واقع ایک کیمپ میں موجود ڈاکٹر فروا خان نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ ماہواری کے دوران خواتین میں دیگر افراد کے مقابلے میں وبائی امراض اور انفیکشن کے خدشات کئی گنا بڑھ جاتے ہیں. یہ جو پرسنل ہائیجین ہوتی ہے ہمارے پاس بہت بڑا ایشو ہے، اسی وجہ سے ہم نے خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے سینیٹری نیپکنز وغیرہ ارینج کیے. اس کے علاوہ ان کو ہم نے پرسنلی فل گائیڈ بھی کیا ہے. گائناکولوجسٹ نے بھی ان کو بتایا کہ انہوں نے اپنے آپ کو انفیکشن سے کس طرح مزید پریوینٹ کرنا ہے. اس کے لیے ہم نے سیپریٹ ان کی دوائیاں ارینج کی. اس کے علاوہ جو پریگننسی ریلیٹڈ ہمارے پاس میڈیسنز ہوتے ہیں وہ بھی ہم نے ان کے لیے سیپریٹلی جو ہے وہ ارینج کی تھی. سکینہ بی بی حاملہ ہے. وہ چارسدہ کے گاؤں شیخ قلعے میں قائم میڈیکل کیمپ میں اپنا چیک اپ کروانے کے لیے آئی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ ان کے گاؤں کے قریب کوئی ہسپتال نہیں. بچے کی پیدائش کے لیے عورتوں کو ہسپتال پہنچنے کے لیے کئی کلومیٹر سفر کرنا پڑتا ہے. ہم چارسدہ ہسپتال اپنے مریضوں کو لے کر جاتے تھے کیونکہ یہاں مریضوں کا کوئی پرسان حال نہیں. چارسدہ میں ہی صرف ڈلیوری کا کیس ہوتا ہے. سیلاب نے اسے بھی متاثر کیا ہے. اب وہاں سے بھی ہمیں دوسرے ہسپتال ریفر کیا جاتا ہے. سیلاب سے متاثرہ کئی علاقوں میں تاحال ہسپتال، دیہی طبی مرکز اور دوسری طبی سہولیات بحال نہیں ہوئی. اس لیے خواتین کے لیے میڈیکل کیمپس میں ملنے والی مفت ادویات اور میڈیکل چیک اپ کسی غنیمت سے کم نہیں. اس وقت کوئی ڈاکٹر نہیں تھا. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت بھاگ دوڑ کر رہے تھے. بعد میں ڈاکٹرز بہت زیادہ آئے لیکن اس وقت کوئی پرسانے حال نہیں تھا. ہر کوئی سر چھپانے کے لیے جتن کر رہا تھا. کوئی خاندان والوں کے گھر تو کوئی اسکول کالج میں، اور کئی لوگ کیمپس میں پناہ لیے ہوئے تھے. لیڈی ڈاکٹر نجیحہ کے مطابق دیہی علاقوں کی خواتین ویسے ہی غذائیت اور خون کی کمی کا شکار ہوتی ہیں، مگر اس قدرتی آفت اور خوراک کی کمی سے وہ مزید کمزور ہو رہی ہیں. لیڈیز ہمارے پاس یہاں پہ کافی آئی ہیں اور ان میں موسٹلی جو ہے تو وہ اینیمک ہیں. کافی زیادہ کیلشیم کی کمی بھی کافی زیادہ میں ہے. اس کے علاوہ یو ٹی آئی بھی یہاں پہ کافی کامن تھا. آج کافی پیشنٹس دیکھنے میں یو ٹی آئی کے تو موسٹلی، لیکن فلڈ افیکٹڈ ایریاز کی وجہ سے یہ زیادہ ڈیزیزز جو ہیں تو وہ اسکن کی زیادہ آئے ہیں، اور ڈائریا اینڈ آئی ڈیزیز.
شکور بی بی کی طرح خیبر پختونخوا کی بیشتر خواتین اپنے دیہی اور معاشرتی پس منظر کی وجہ سے اپنے مسائل کا کھل کر اظہار نہیں کر پاتی، اس لیے ضروری ہے کہ ان حالات میں میڈیکل کیمپس میں موجود امدادی اور طبی کارکن خواتین کی مخصوص ضروریات کے بارے میں آگاہ ہوں۔ عمر فاروق، وائس آف امریکہ، پشاور۔ پاکستان کی تاریخ کے بدترین سیلاب سے متاثرہ افراد کی مدد کے لیے دنیا کے مختلف حصوں میں احتیاط اور امدادی سامان جمع کر کے پاکستان بھیجا جا رہا ہے۔ نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ کی مسلم آفیسرز سوسائٹی نے بھی چند دن پہلے سیلاب سے متاثر پاکستان کے لیے امدادی سامان کی پہلی کھیپ بھیجی ہے۔ ندا سمیر اس بارے میں ہمیں مزید بتا رہی ہیں۔ پاکستان میں ہونے والی سیلاب کی تباہیوں سے ہر وہ شخص جس کا پاکستان سے تعلق ہے پریشان ہے، وہ پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ میں اس وقت نیو یارک شہر میں موجود ہوں، جہاں نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ کے وہ افسران جن کا تعلق پاکستان سے ہے، انہوں نے ایک ڈونیشن ڈرائیو کا آغاز کیا ہے۔ وہ اسے کیسے ممکن بنا رہے ہیں، لیٹس فائنڈ آؤٹ۔ یہ نیو یارک کے علاقے کوئنز میں واقع 104 پولیس پریسنکٹ ہے، جہاں پاکستان میں سیلاب متاثرین کے لیے احتیاط دینے کے لیے ڈونیشن باکس رکھا ہوا ہے۔ ایسے ہی باکسز نیو یارک شہر کی تمام پولیس پریسنکٹس یا مقامی پولیس اسٹیشنز میں رکھے گئے ہیں۔ اس ڈونیشن مہم کے پیچھے نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے 500 سے زائد پاکستانی نجات پولیس افسران کی تنظیم پاکستانی امریکن لا انفورسمنٹ سوسائٹی ہے۔ ہم نے سوچا اوورسیز لوگوں کو بھی کچھ کرنا چاہیے، اور ہماری پاکستانی آفیسر بھی اتنے زیادہ ہیں امریکہ میں، نیو یارک میں نا، این وائی پی ڈی میں، اور ہم نے سوچا ہم جتنا کلیکشن کر سکیں پاکستان کے لیے، ہمارا امریکہ میں ہونے کا کوئی فائدہ ہونا چاہیے۔ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے پاکستانی امریکن پولیس آفیسرز کی تنظیم پالز جیسے ہی آگے بڑھی تو نیو یارک کے شہری بھی پیچھے نہیں رہے۔ ادھر ماشاء اللہ اتنا اچھا رسپانس آیا، آپ نے دیکھا ہمارے باکسز فل ہیں، ایک نہیں دو نہیں تین باکسز فل ہیں، کمیونٹی نے بہت رسپانس دیا۔ You know, everybody in America is very helpful and they're willing to help anytime there's a disaster anywhere overseas, whether it's here, whether it's in Florida, whether it's in Pakistan, Americans are here to help. پاکستانی نجات پولیس افسران کے لیے شہر کی مقامی کمیونٹیز کو پاکستان میں سیلاب سے پہنچنے والے نقصانات کی آگاہی دینا اور انہیں مدد کے لیے راغب کرنا شاید اتنا آسان نہ ہوتا اگر شہر کے تمام پولیس اسٹیشنز میں موجود دیگر این وائی پی ڈی اہلکار ان کے ساتھ شامل نہ ہوتے۔ They came to us to ask us to help be involved in this. یہ ہمارے پاس اس امدادی مہم میں شامل ہونے کے لیے آئے اور ہم بخوشی اس میں شامل ہیں۔ میرا مطلب ہے ہمارے ایسے افسران ہیں جو اس سے براہ راست متاثر ہیں، جن کے خاندان پاکستان میں رہ رہے ہیں، تو یہ ظاہر ہے آگاہی پھیلانے کے لیے ہے، اور آپ کو معلوم ہے بطور پولیس افسر ہم لوگوں کی مدد کرتے ہیں، انہیں تحفظ فراہم کرتے ہیں، جان بچانا ہمارا اولین فرض ہے، تو یوں مدد کرنا اور لوگوں کو سہارا دینا بطور عوامی خدمتگار ہمارے کردار سے مطابقت رکھتا ہے۔ You know, help out with this and assist people in need. پوری دنیا اس وقت کہیں وبا، کہیں جنگ، تو کہیں موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثر ہے۔ ایسے میں پاکستان کو مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری طرف عالمی سطح پر بڑھتی مہنگائی نے عام آدمی کی جیب بھی تنگ کر دی ہے، مگر پاکستان سے لے کر امریکہ تک اس مشکل وقت میں انسان ہی انسان کی مدد کرتا نظر آ رہا ہے۔ نیو یارک شہر کے مختلف پریسنکس میں رکھے باکسز اور ان میں ڈالے جانے والے احتیاط اس بات کا ثبوت ہے۔ ہم آج کچھ ماسک لائے ہیں، کچھ کپڑے، کچھ کھلونے، گیمز، مختلف چیزیں ہیں، کیونکہ بچوں اور بڑوں کو بنیادی اشیاء کی ضرورت ہے۔ آپ اسے نظر انداز کر سکتے ہیں، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر میں خود ایسی صورتحال میں ہوں تو اپنے لیے کس قسم کا سلوک چاہوں گا۔ اسی لیے میں اور دیگر والنٹیئرز خود کو ان کی جگہ رکھ کر دیکھتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ ہم ہوتے تو کیا چاہتے ہیں۔ پاکستانی امریکن لا انفورسمنٹ سوسائٹی نے اس مہم کی تکمیل کے لیے ہیلپنگ ہینڈز کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے۔ پریسنکس میں رکھے باکسز بھر جانے کے بعد انہیں ویئر ہاؤس لے جا کر پیک کیا جاتا ہے۔ اکتوبر کے اختتام سے پہلے کئی کنٹینرز پر مشتمل یہ شپمنٹ پاکستان کے لیے روانہ کر دی جائے گی، جہاں نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ کے پاکستانی نجات افسران اسے ہیلپنگ ہینڈز کے ساتھ خود تقسیم کریں گے۔ انسانی ہمدردی کے جذبے سے بھرپور یہ کوشش یقیناً تمام متاثرین کی پریشانیوں کا مداوا تو نہیں کر پائے گی، مگر یہ تمام پاکستانیوں کے لیے یہ پیغام ضرور دیتی ہے کہ ان سے کبھی نہ ملنے والوں کو بھی ان کی تکلیف کا احساس ہے۔ ہم آپ کی مدد کے لیے متحد ہیں، اور یہ یاد رکھیں کہ ہم پاکستان میں نہیں ہیں، مگر ہمیں پاکستانی لوگوں کی فکر ہے اور اس سے نکلنے میں ہم آپ کی مدد کریں گے۔ ندا سمیر، وائس آف امریکہ، نیو یارک سٹی۔ آزادی کے 75 سال، سنیے ان 75 برسوں کی تاریخ، ان سے جو گواہ ہیں کامیابیوں اور ناکامیوں کے، جو یاد کریں گے اس گزرے وقت کے اچھے اور برے کو،
اور ان کو جنہوں نے کی جدوجہد سماجی آزادی اور برابری کی۔ بیان کریں گے ماضی کے حقائق، کھیل اور آرٹ سے لے کر جمہوریت اور عامریت تک۔ سنیے ان کو جو شاہد ہیں ان 75 سالوں کے۔ ویو اے اردو کی خصوصی پوڈ کاسٹ سیریز پاکستان کے 75 سال میں۔ اور پروگرام کے آخر میں آپ کو لیے چلتے ہیں کابل۔ افغانستان میں پرندوں کی سب سے بڑی مارکیٹ کابل میں ہے، جہاں رنگ برنگے پرندوں کی آوازیں عوام کو اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد اگرچہ ملک کی اقتصادی صورتحال بحران کا شکار ہے، لیکن شہریوں کا کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال کے پیش نظر پرندے پالنے کا شوق انہیں اپنے مشکل حالات سے نمٹنے میں مدد دے رہا ہے۔ یہ کیسے ہو رہا ہے، وائس آف امریکہ کے نظر الاسلام نے جاننے کی کوشش کی۔ کابل کے رہائشی بریالے گزشتہ 20 سال سے پرندوں کے لیے مشہور کافروشی مارکیٹ میں دکان چلا رہے ہیں۔ پرندے پالنے اور بیچنے کا یہ شوق ان کے خاندان میں کئی نسلوں سے چلا آ رہا ہے۔ بریالے کے مطابق ان کے پاس 100 سے زائد اقسام کے پرندے موجود ہیں۔ زیادہ تر پرندے وہ پاکستان سے درآمد کرتے ہیں۔ لوگ پریشان ہیں، اور اس پریشانی کی حالت میں جب وہ یہاں آتے ہیں تو انہیں کچھ راحت مل جاتی ہے۔ رنگ برنگے پرندوں کی محسور کن آوازیں ان کے چہروں پہ تازگی لے آتی ہیں، اور وہ کچھ وقت کے لیے اپنی پریشانی بھول جاتے ہیں۔ کافروشی مارکیٹ میں ہر قسم کے پرندے پائے جاتے ہیں، جن کی چہچہانے کی آوازیں گاہکوں کے ساتھ ساتھ قریب سے گزرنے والوں کو بھی اپنی جانب کھینچ لیتی ہیں۔ ہر عمر کے افراد اس مارکیٹ میں آتے ہیں۔ اس بڑھاپے کی عمر میں جب ہم ان پرندوں کو دیکھتے اور پالتے ہیں تو ہمارا غم و غصہ کافی حد تک دور ہو جاتا ہے، ہم ان کے ساتھ خوش رہتے ہیں۔ طالبان کے برسر اقتدار آنے کے بعد ملک میں بدحال معاشی حالات کا اثر اس مارکیٹ پر بھی پڑا ہے۔ گزشتہ دور حکومت کے دوران کثیر تعداد میں لوگ یہاں کا رخ کرتے تھے، اور وہ یہاں سیر و تفریح بھی کرتے تھے، اور پرندے بھی خرید کر اپنے ساتھ گھر لے جایا کرتے تھے۔ اب چونکہ اقتصادی حالت کمزور ہے، لوگوں کے پاس پیسے کم ہیں، تو اب زیادہ تر لوگ سیر و تفریح کی غرض سے ہی آتے ہیں۔ طالبان نے تاحال پرندوں کی خرید و فروخت پر کسی قسم کی پابندی نہیں لگائی ہے، مگر کچھ دکانداروں کو خدشہ ہے کہ طالبان کے گزشتہ دور حکومت کی طرح وہ اس مرتبہ بھی پرندوں کی لڑائی جیسی سرگرمیوں پر پابندی عائد کر سکتے ہیں۔ پغمان کے رہائشی سیف اللہ پرندہ مارکیٹ میں طوطا خریدنے کے لیے آئے ہیں، وہ اسے ایک صحت افزا شوق قرار دیتے ہیں۔ افغانستان کے حالات اس وقت بہت مخدوش ہیں، کاروبار نہ ہونے کے برابر ہے، میں خود بھی بے روزگار ہوں، زیادہ تر وقت گھر پر ہی گزرتا ہے، اسی لیے میں یہاں آیا ہوں کہ اپنے لیے ایک طوطا خرید لوں۔ بریالے کا کہنا ہے کہ پرندہ مارکیٹ کبھی غیر ملکی سیاحوں کا مرکز ہوا کرتا تھا، لیکن وہ رونقیں اب آہستہ آہستہ مان پڑ رہی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ صرف کاروبار ہی نہیں بلکہ ان کا شوق بھی ہے، اس لیے حالات و واقعات چاہے کچھ بھی ہوں وہ اسے جاری رکھیں گے۔ نظر الاسلام، وائس آف امریکہ، کابل۔ کیا آپ کے موبائل اور لیپ ٹاپ پر وائس آف امریکہ کی ویب سائٹ نہیں کھلتی؟ تو آپ ہمارا کانٹینٹ دیکھنے اور پڑھنے کے لیے ہمارے فیس بک پیج پر آئیں۔ یا ہماری اسمارٹ فون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں جو ایپل اور اینڈرائڈ دونوں ڈیوائسز کے لیے دستیاب ہے۔ اسی پر ختم کرتے ہیں آج کا ویو 360۔ اسٹے سیف، اور پاکستان اور خطے سمیت دنیا بھر کی اہم خبروں اور دلچسپ معلومات کے لیے آپ آ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ یہ سارا کانٹینٹ آپ کو ملے گا ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بھی، facebook.com/voaurdu، یوٹیوب پر ہمارا چینل ہے وی او اے اردو کے نام سے، اور ٹویٹر انسٹاگرام پر ہمارا ہینڈل ہے @voaurdu۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اسد اللہ خالد کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔